بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عدوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السنة هي التي يجب على المسلم أن يجتهد بالعمل بها في جميع شؤون حياته، وتنقسم إلى أفعال وأقوال وتقرير عن النبي صلى الله عليه وسلم. ديني بھائیو، آج کے چھوٹے سے درس میں سنت کی اہمیت قرآن و حدیث کے دائرے میں، سنت کا تذکرہ قرآن و حدیث میں ملتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو بھی سنت قرار دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بعض مقام پر قرآن کو حدیث قرار دیا ہے. اس سنت کی اہمیت کے لیے ایک جملہ یہ کہنا کافی ہے کہ سنت قرآن کو واضح کرنے کے لیے ایک نمونہ ہے. سنت کے بغیر قرآن کی تفہیم غیر ممکن ہے. السنة التي هي بیان القرآن والشرح لها، سنت یہ قرآن کو بیان واضح کرتا ہے اور اس کے لیے شرح ہے. قرآن کی حفاظت سنت کے بغیر غیر ممکن ہے. اگر کوئی کہے کہ ہماری یہ قرآن ہی کافی ہے، تو اس کے اندر جہالت کا ایک اثر پایا جاتا ہے. اس کے اندر جہالت ہے. جو جاہل ہوگا وہ کہے گا کہ ہمارے لئے قرآن ہی کافی ہے، کیونکہ قرآن کی سمجھ حدیث کے بغیر غیر ممکن ہے. جہاں بھی دیکھا جائے، جس مرحلے میں، جس احکامات کے اندر، سنت کے بغیر، حدیث کے بغیر قرآن کو کسی نے سمجھا نہیں. قرآن کی سمجھ کے لیے، قرآن کی وضاحت کے لیے سنت کی اہمیت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہر زمانے میں اور ہر شہر کے اندر بڑے بڑے محدثین کو پیدا کیا. فقد وفق الله جمعا عظيما من المحدثين في كل عصر ومصر لرواياتها ودراساتها وتعميمها وتدوينها والقيام بخدمتها خدمة مثالية لا نظير لها في تاريخ العالم. دنیا کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی. محدثین نے اتنا بڑا کام کیا ہے حدیث کو بیان کرنے میں، اس کے دراسات کو عام کرنے میں، اس کی تعمیم کو عام کرنے میں، اور جھوٹی اور صحیح حدیث کو عام کرنے میں بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے. اور حدیث کی خدمات کے لیے اتنا بڑا کارنامہ
اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اسی سنت کو عام کرنے کے لیے سارے مسلمانوں پر واجب ہے. السنة هي التي يجب على المسلم أن يجتهد بالعمل بها في جميع شؤون حياته. کہ مسلمانوں پر واجب ہے کہ سنت کو عام کریں, دنیا کے زندگی گزارنے کے جتنے مرحلے ہیں ہر مرحلے کے اندر سنت کو عام کریں. سنت جو ہے منقسم ہوتی ہے فعلی اور تقریری اور قولی. اللہ کے نبی کے فعل کو, آپ کے قول کو اور آپ کی تقریر کو سنت قرار دیا جاتا ہے, اور یہ ضروری ہے اسی سنت کو عام کیا جائے. اور اس کو بیان کرنے میں کسی طرح کی کوئی کمی نہ رکھی جائے. اسی سنت کو لازم پکڑنے کے لیے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم سنتی, میری سنت کو لازم پکڑ لو. اور خلفہ راشدین کی سنت کو, وہ خلفہ جو راشدین ہیں, جو مہدیین ہیں, جو ہدایت یاب ہیں, عدو علیہ بالنماجد, مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, بدعات سے بچتے رہو, کیونکہ بدعات جو ہے گمراہی ہے, اور یہ گمراہی جو ہے جہنم لے جانے کا ایک ذریعہ ہے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کو عام کرنے کی, سنت کو پکڑنے کی تعلیم دی ہے, اور بدعات سے انحراف کرنے کا درس دیا ہے. یہ فرق ہے, یہ کہ دنیا کی زندگی کے اندر ہر مرحلے کے اندر, چاہے وہ مرحلہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, کھانے کے آداب ہوں, پیشاب پیخانے کے آداب ہوں, نماز کے آداب ہوں, حج کے آداب ہوں, جتنے بھی مرحلے ہوں, ہر مرحلے کے اندر سنت کو عام کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے, اس پر عمل پیرا ہوا جائے اور تعلیم دیا جائے. فَيَجِبُ عَلَيْنَا تَعْلِيمُ أَطْفَالُنَا وَمِن تَحْتِ عَيْدِنَا سُنَن وَأَخْلَاقُ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہم پر واجب ہے ہم کہ اپنے بچوں کو اور اپنے ماتحتوں کو اس کی تعلیم دیں, سنت کو تعلیم دیں اور نبی کی اخلاق کو عام کریں, تاکہ ہماری زندگی کے اندر لِكَيْ تَصْفُوهُ حَيَاتُنَا مِنَ الْبِدْعِ وَالْأَحْوَى وَالْقُلُوبِ مِنَ الْأَضْغَالِ وَالْأَحْقَادِ, تاکہ ہمارے قلوب جو ہیں بدعت و خرافات سے, خواہشات نفسانیات سے, جو دلوں میں حقد پیدا ہوا ہے, جو برے اخلاق پیدا ہوئے ہیں سنت کو چھوڑنے سے, تاکہ ہمارا یہ قلب جو ہے, ہماری زندگی جو صاف ستھری ہو جائے. یہ اس کی اہمیت ہے. اور سارے خرافات, سارے مسائل جو ہیں, سارے بدترین اخلاقیات جو ہیں رونما ہوئے زندگی کے اوپر اللہ کے نبی کے طریقوں کو چھوڑنے پر, اللہ کے نبی کا طریقہ اگر ہم نے چھوڑا تو یہ سارے خرافات پیدا ہوں گے اور سارے منحرف, سارے یہ سوء اخلاق اگر ہمارے اندر پائے جائیں گے. اسی سنت کو عام کرنے کی کتنی بڑی اہمیت ہے, جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ عالم جو میری سنت کو عام کرتا ہے اس کے لیے پوری دنیا کے اندر جتنی کائنات ہے دعا استغفار کرتی ہے. خیر کی جو دعوت دیتی ہے, یہی خیر یہ سنت و حدیث ہے جو خیر کی دعوت دیتی ہے, یہاں تک کہ حتی الحیتان فی البحر, یہاں تک کہ مچھلیاں جو سمندر میں دعا استغفار کرتی ہیں. تو سنت کو عام کرنے کی بہت بڑی اہمیت ہے, اور سنت جو ہے ایک قرآن کے لیے سمجھنے کے لیے ایک ذریعہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم مسلمانوں کو سنت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.